اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویوز، کیسے ہیں آپ سب؟ میں امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ تو آج موسم کافی بہتر ہے کل پرسوں سے۔ کل بھی ہم نے کوشش کی لیکن ہوا بہت تیز تھی، تو پھر ہم نے سوچا کہ کیونکہ ہوا تیز ہونے کی وجہ سے جب میں نے آگ جلائی تو چنگاریاں ادھر ادھر اڑنے لگی، تو میں نے سوچا کہ یہ تو ایک خطرناک مسئلہ ہے، تو بہتر ہی ہے اس کو رہنے دیے جائے۔ تو پھر آج دیکھا تھا موسم اچھا تھا، تو آج دھوپ نکلی ہوئی ہے، ہوا بھی ذرا کم ہے، اتنی تیز نہیں ہے۔ تو آج پھر دکھاتے ہیں آپ کو باربی کیو، اور انشاءاللہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئے گی۔ پسند آئے تو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کریں، اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ تو میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ کل پھر ہم نے آگ جلائی تھی لیکن پھر اس کو بجھانا پڑ گیا۔ تو پھر آج انشاءاللہ شروع کرتے ہیں اور آپ کو دکھاتے ہیں۔ Danish? Or do you know what about recycling bins on the cardboard or something? Thank you.
فائنلی جی کافی تگ و دو کے بعد ہم ان کوئلوں کو جلانے میں کامیاب ہوئے، کیونکہ دو بار بجانے کی وجہ سے یہ بھیگ گئے تھے، تو اس لیے بہت مشکل تھا ان کو دوبارہ جلانا، تو ابھی تھوڑا گزارا ہوا ہے۔ Let's go to something about too much stuff. And something good. It's like a dying fish. نیکسٹ ٹائم یہ چیز آسان ہے تو نہیں جانا فائنلی جی ہمارا باربی کیو تیار ہو رہا ہے، بڑے مزے کا تیار ہوا ہے، بچے شوق سے کھا رہے ہیں، تھوڑی محنت درکار ہوئی ہے کافی تگ و دو کے بعد، مجھے تو لگ رہا تھا بہت مشکل ہی ہے لیکن کامیابی ہوگی۔ تو ہمارا باربی کی آلموسٹ ریڈی ہو گیا ہے جی، بہت ہی زبردست اور مزیدار بنا ہے، ساری ہوں کہ آپ لوگوں کو کھلا نہیں سکتا لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں بچوں نے بھی بڑے مزے سے کھایا ہے، تھوڑا سا یہ ٹکا رہ گیا ہے بس۔ آج ہم نے چائے بھی ادھر ہی بنائی ہے جی کوئلوں پہ،
آفٹر باربی کیو ہوم میڈ کوکیز ویری نائس اینڈ ٹیسٹی ایز ویل مائی لولی ڈاٹر میڈ دیز کوکیز لکس ویری نائس تو امید ہے جی آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی پسند آئے تو لائک شیئر کمنٹ اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کریں تو انشاءاللہ آپ سے ہوگی ملاقات نیکسٹ ویڈیو میں اپنا خیال رکھیے اپنے پیاروں کا خیال رکھیے اللہ حافظ